तीसरे अशरे की दुआ जरूर सुन लें। 21 रमजान से आखिरी रोजे तक ये एक तस्बीह पढ़ लें। अल्लाह और उसके नबी बहुत खुश होते हैं। ये तस्बीह ज्यादा से ज्यादा पढ़ें। दोस्तों, रमजान के बाबरकत महीने के आखिरी अशरे के हवाले से एक बहुत ही मुजर्रब दुआ आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। जो इस दुआ को 21 रमजान से आखिरी रोजे तक पढ़ लेता है, वो अपनी आंखों से अपनी तकदीर बदलते देखता है। 21 रमजान से आखिरी रोजे तक सुबह शाम 100 मरतबा ये दुआ पढ़ें और इस आखिरी अशरे में ज्यादा से ज्यादा सदका करें। मुसीबतें और तकलीफें जड़ से खत्म हो जाएंगी। घर में खुशहाली और दौलत का ढेर लग जाएगा। माह रमजान 2025 का सबसे मकबूल वजीफा। नया घर चाहिए, नई गाड़ी चाहिए, या कोई किसी भी किस्म की बीमारी में मुब्तला है, शिफा चाहिए, तो ये दुआ पढ़ ले। उसकी तमाम परेशानियां, तमाम बीमारियां, तमाम दुख तकलीफें, रंजो गम, माली परेशानी, रिस्क और दौलत की तंगी, बे औलादी, औलाद की ताबेदारी जैसे सारे मसाइल हल हो जाएंगे। उनके घर से बेसकूनी, बेबरकती का खात्मा हो जाएगा। ये दुआ पढ़ने से, इसका वजीफा करने से अल्लाह ताला रमजान अल मुबारक में ही इंसान को अपनी नेमतों से माला माल कर देगा कि वो खुद हैरान रह जाएगा कि इतना मालो दौलत कैसे आ गया। ये ऐसा बाबरकत महीना है कि इसका पहला हिस्सा रहमत, बीच का हिस्सा मगफिरत और आखिरी जहन्नुम की आग से आज़ादी का है। जो शख्स इसमें अपना गुलाम पर नौकरी के बोझ को हल्का कर देगा, अल्लाह ताला उसकी मगफिरत फरमा देगा और आग से आज़ादी अता फरमाएगा। इस महीने में 4 चीज़ों की कसरत किया करो, जिनमें से 2 चीज़ें अल्लाह की रज़ा के लिए हैं और 2 चीज़ें ऐसी हैं जिनसे तुम्हें सारा काम नहीं, 2 चीज़ें जिनसे तुम अपने रब को राज़ी करो। वो कलमा तैयबा और अस्तगफार की कसरत है। और 2 चीज़ें ये हैं कि जन्नत की तलब करो और जहन्नम की आग से पनाह मांगो। जो शख्स किसी रोजेदार को अफ्तार कराते हुए पानी पिलाएगा, अल्लाह ताला उसे मेरे हौज़े कौसर से पानी पिलाएगा, जिसके बाद जन्नत में दाखिल होने तक उससे प्यास नहीं लगेगी। तो दोस्तों, ये तफसीली हदीस हर मुसलमान को अपने अपने पल्ले बांध लेनी चाहिए कि इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के महीने के वो काम तफसील के साथ बताए जिनको रमज़ान में ही करना चाहिए, और रमज़ान में जो अजर सवाब बढ़ा दिया जाता है उसका भी जिक्र फरमा दिया, ताकि हर मुसलमान इस मुबारक महीने में शौक के साथ इबादत करें। दोस्तों, ये इंसानी फितरत है कि उसे किसी चीज़ में ज़्यादा फ़ायदा नज़र आता है तो उसकी रगबत उस जानिब बढ़ जाती है। तो दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह ताला ने यह मुबारक महीना हमें इसीलिए अता फरमाया कि 11 महीने इंसान दुनिया के कामों में मशगूल रहता है, जिसकी वजह से दिलों में गफलत पैदा हो जाती है, रूहानियत और अल्लाह ताला के कुर्ब में कमी वाक़या हो जाती है। तो रमज़ान अल मुबारक में आदमी अल्लाह की इबादत से उस कमी को दूर कर सकता है, दिलों की गफलत और जंग को दूर कर सकता है, ताकि अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करके जिंदगी का एक नया दौर शुरू हो जाए। दोस्तों, याद रहे कि शाबान के दिनों में रमज़ान को पा लेने की तलब का इजहार इस हदीस से भी होता है, जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के इंतजार में शाबान के दिन गिन गिन के गुजारने की ताकीद फरमाई है। जैसा कि एक रिवायत में है कि शाबान का चांद रमज़ान के इंतजार में गिन गिन कर गुजारो। दोस्तों, इस हदीस से मुराद है कि रमज़ान की आमद के पेश नज़र शाबान की तारीखों का भी हिसाब रखो। रमज़ान के शुरू होने से पहले ही अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को यूं फिक्रमंद फरमाते कि याद रहे, ये सिर्फ सहाबा को फिक्रमंद नहीं फरमाया, बल्कि पूरी उम्मत को ये पैगाम दिया कि रमज़ान में क्या आमाल करने चाहिए। इस बारे में हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शाबान की आखिरी तारीख में वाज़े फरमाया और रमज़ान की आमद की खबर देते हुए आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, तुम पर एक महीना साया फिगन होने वाला है। माह रमज़ान बहुत बड़ा और बहुत मुबारक महीना है। इस महीने में एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बढ़कर है। अल्लाह ताला ने इसके रोजे रखना फर्ज फरमाया
اور اس رات کے قیام کو ثواب ٹھہرایا۔ جو شخص اس مہینے میں کوئی نفلی نیکی بجا لائے گا وہ ایسا ہی ہے جیسے عام دنوں میں فرض کا ثواب ہو، اور جو شخص اس مہینے میں کسی فرض کو ادا کرے گا وہ ایسا ہے جیسے بغیر رمضان میں 70 فرض ادا کرے۔ یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے۔ یہ مہینہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے کا ہے۔ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ جو شخص کسی روزے دار کو سحری اور افطاری کرائے اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے اور آخرت میں نجات کا سبب ہوگا۔ اس روزے دار کے ثواب کے برابر ثواب ہوگا، مگر روزے دار کے ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں ہوگی۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص اتنی طاقت نہیں رکھتا کہ روزے دار کو سحر و افطار کرائے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سوال پیٹ بھر کر کھلانے پر نہیں۔ اگر کوئی شخص ایک کھجور سے ہی افطار کرا دے یا ایک گھونٹ پانی یا ایک گھونٹ دودھ کا پلا دے تو اللہ اس پر بھی ثواب عطا فرمائے گا۔ دوستو، یہ جو مہینہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے، اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ جو شخص کسی روزے دار کو افطار کرائے اس کے لیے گناہوں کی معافی ہے اور آگ سے نجات کا سبب ہوگا، اور اسی روزے دار کے ثواب کے برابر اس کو ثواب ملے گا۔ رمضان کے آخری دن ہیں۔ رحمت الہی کے اشتیاق میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ رمضان سے پہلے 2 مہینے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے یہاں رمضان کا تذکرہ شروع ہو جاتا، جیسے کہ ایک روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رجب میں دعا فرماتے، اے اللہ، ماہ رجب اور شعبان میں برکت نازل فرما اور ہمیں رمضان نصیب فرما۔ جب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں داخل ہوتے، یہ جوش و شوق مزید بڑھ جاتا اور آپ اس مہینے کے شب روز گویا رمضان جیسا رنگ اختیار کرتے۔ یاد رہے کہ شعبان کا مہینہ گزر گیا ہے، رمضان کا مہینہ بھی اپنے آخری حصے میں ہے۔ جیسے ہی رمضان کا چاند نظر آتا ہے رمضان کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس مہینے میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کون سے کام کرنے کی تاکید فرمائی ہے اور کس دعا کو پڑھنا چاہیے، اس کے حوالے سے آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ اس کے لیے گزارش ہے کہ آپ ویڈیو کو لازمی دیکھیں، آخر تک دیکھیں، کیونکہ ہم آپ کو آج کی ویڈیو میں بتائیں گے کہ رمضان المبارک کے آخری دنوں کو کس طرح سے گزارتے ہوئے جہنم کی آگ سے نجات حاصل کی جائے، اور ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ وہ کون سی مبارک دعا ہے جس کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے، جس کی آپ نے تسبیح کرنی ہے، کہ جس کی 21 رمضان المبارک سے آخری روزے تک تسبیح کرنے سے اللہ تعالیٰ اس انسان سے بہت خوش ہوتا ہے، اس کو رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے اور اس کو جہنم کی آگ سے نجات عطا فرماتا ہے۔ یہ عمل کرنے سے آپ کی ہر طرح کی تنگی بھی دور ہو جائے گی۔ تو رمضان المبارک کے آخری عشرے اور دعا کے مکمل تفصیلات جاننے کے لیے گزارش ہے کہ ویڈیو کو کاٹ کر یا اسکپ کر کے مت دیکھیے گا، کیونکہ یہ بڑی رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے۔ اگر ان وظائف کو آپ نے کاٹ کر یا اسکپ کر کے دیکھا تو یہ موقع سال بعد آنا ہے، پھر پورا سال پچھتاوا رہے گا۔ بہتر ہے کہ ویڈیو کو ایک مرتبہ تسلی سے دیکھ کر ہر ایک بات کو، ایک ایک نقطے کو سن سمجھ کر ہمارے بتائے گئے طریقے کے مطابق وظیفے پر عمل کیا جائے۔ دوستو، رمضان المبارک کو 3 عشروں میں تقسیم کیا گیا ہے، جس میں پہلا عشرہ رحمت کہلاتا ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمتیں اس ماہ مبارک کے آغاز میں امت مسلمہ پر نچھاور ہوتی ہے۔ دوسرا عشرہ جو کہ مغفرت کا ہے، اور یہ مہینہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کے لیے خاص کیا گیا ہے، کہ جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کی بخشش کی جاتی ہے، ان کی مغفرت کی جاتی ہے۔ تو دوسرا عشرہ امت محمدیہ کی مغفرت کے لیے ہے، کہ جس میں مغفرت کی دعائیں کی جاتی ہیں، اور تیسرا عشرہ جہنم کی آگ سے نجات کا عشرہ کہلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے میں روزانہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جہنم کی آگ سے نجات دیتا ہے، تو اس لیے تیسرا عشرہ نجات کا عشرہ ہے۔ اور یہ مبارک مہینہ نیکیوں، رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے، اور اس کا آخری عشرہ خاص فضیلت کا حامل ہوتا ہے۔ یہ عشرہ مغفرت اور جہنم سے نجات کا ذریعہ ہے، جس میں لیلۃ القدر جیسی بابرکت رات بھی آتی ہے۔ اس عشرے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عبادت میں مزید اضافہ فرماتے تھے۔
اعتکاف بیٹھتے اور شب بیداری کرتے۔ رمضان المبارک کے اس عشرے کی بھی ایک خاص اہمیت اور فضیلت ہے، کیونکہ اس میں ایک ایسی رات موجود ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو بندہ اس رات کو پا لیتا ہے اور عبادت میں مشغول رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کا اس بندے پر خاص کرم ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دیتا ہے، اس کی مغفرت کر دیتا ہے، اس کو جہنم کی آگ سے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ جب انسان اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے خود کو بخشوا لیتا ہے تو پھر اس کے لیے دنیا اور آخرت کی ساری منزلیں آسان کر دی جاتی ہیں، اس کو قدم قدم پر کامیابی نصیب ہوتی ہیں، دنیاوی اسباب کے حوالے سے اس کی ہر پریشانی دور کر دی جاتی ہے، اور اس کو آخرت میں بھی بہت زیادہ اجر و ثواب دیا جاتا ہے۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی فضیلت اس وجہ سے بھی زیادہ ہے کہ اس عشرے میں قرآن مجید نازل ہوا، اور جس مبارک رات میں قرآن پاک نازل ہوا اس کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں قرآن مجید میں بھی ارشاد ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یعنی یہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اسی رات میں عبادت، ذکر، دعا اور توبہ کرنے والے کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں۔ اس رات میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عبادت میں اضافہ فرما دیتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راتوں کو جاگتے، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے اور عبادت میں مشغول ہو جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں مسجد میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے تاکہ اللہ کے قریب ہو سکیں اور دنیاوی مشغولیات سے الگ ہو کر مکمل عبادت میں مصروف رہیں۔ یہ عشرہ گناہوں کی مغفرت کے حوالے سے بہت خاص ہے۔ اس عشرے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بخشش عطا فرماتا ہے اور جہنم سے نجات دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی تلقین فرمائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اگر میں لیلۃ القدر کو پالوں تو کون سی دعا پڑھوں؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم انکا عفون تحب العفو فاعف عنی۔ ترجمہ، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، بس مجھے معاف فرما۔ یہ دعا اس عشرے میں کثرت سے پڑھنی چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مغفرت حاصل ہو سکے۔ دوستو، اس عشرے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے مختلف اذکار اور دعائیں پڑھنی چاہیے جو در ذیل ہیں۔ نمبر 1، استغفار اور توبہ۔ رمضان کا آخری عشرہ مغفرت کا عشرہ ہے، اس لیے زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا چاہیے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ میں اللہ سے بخشش مانگتا ہوں جو کہ واحد معبود ہے، ہمیشہ زندہ اور قائم ہے، اور میں اس کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ نمبر 2، درود شریف۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجنا بہت بڑی نیکی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ نمبر 3، سورۃ القدر کی تلاوت۔ لیلۃ القدر کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے سورۃ القدر کی کثرت سے تلاوت کرنی چاہیے۔ نمبر 4، تہجد اور نوافل۔ اس عشرے میں رات کے وقت تہجد اور نوافل ادا کرنا بہت فضیلت رکھتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تہجد گزاروں کو خاص رحمت عطا فرماتا ہے۔ نمبر 5، صدقہ اور خیرات۔ آخری عشرے میں صدقہ اور خیرات کرنا بہت اجر و ثواب کا باعث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود بھی سخاوت میں بہت زیادہ اضافہ کر دیتے تھے۔ لیلۃ القدر کی رات کیسے گزاری جائے؟ لیلۃ القدر میں عبادات اور ذکر و اذکار زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ ان عبادات اور ذکر و اذکار میں قرآن مجید کی تلاوت، استغفار اور درود شریف کی کثرت، نوافل کی ادائیگی، خصوصاً تہجد، دعا مانگنا، خصوصاً وہ دعائیں جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں، صدقہ اور خیرات کرنا، ذکر اور اللہ کی حمد و ثنا میں مشغول رہنا، اور اس عشرے کی اس مبارک رات میں خصوصی اعمال کرنے چاہیے۔ ان میں اعتکاف بہت زیادہ اجر و ثواب کا حامل ہے۔
تو अगर मुमकिन हो आखिरी अशरे का एहतिकाफ ज़रूर करना चाहिए। रातों को जाग कर इबादत करनी चाहिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी आखिरी अशरे में रातों को जाग कर इबादत किया करते थे। सदका और खैरात में हिस्सा लेना चाहिए। जो लोग माली तौर पर मुस्तहिक हैं उन्हें इस अशरे में ज़्यादा से ज़्यादा सदका और खैरात में हिस्सा लेना चाहिए। जितना मुमकिन हो सके इस बाबरकत अशरे में कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए। अपने और पूरी उम्मत मुस्लिमा की भलाई, मगफिरत और जन्नतुल फिरदौस की दुआ करनी चाहिए। अपने मरहुमीन के लिए दुआए मगफिरत करनी चाहिए, उनकी बख्शिश करवानी चाहिए, क्योंकि ये अशरा रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा है। बेपनाह बरकतों और रहमतों का समाना है। ये मगफिरत, बख्शिश और अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल करने का बेहतरीन मौका है। हमें चाहिए कि इस अशरे को गनीमत जानकर इबादत में मशगूल रहें, लैलतुल कदर की तलाश करें, दुआ और ज़िक्र व अस्कार में बताए गए तरीके के साथ इजाफा करें और अल्लाह से बख्शिश तलब करें। अल्लाह ताला हमें इस अशरे की बरकतें नसीब फरमाएं और हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाएं। आमीन। दोस्तों, रमज़ान मुबारक के इस आखिरी अशरे में आपको ये दुआ पढ़ते रहना चाहिए। इससे आपकी मगफिरत हो जाएगी, आपकी गैबी मदद हो जाएगी, आपकी माली तंगदस्तियाँ, परेशानियाँ, तमाम मुसीबतें टल जाएंगी। इसके अलावा हमें अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करना चाहिए, जिसने पहले हमें रजब का महीना अता किया, फिर शाबान का महीना दिया और फिर रमज़ान का महीना अता फरमाया। अगर आप रजब और शाबान में कोई वजीफ़ा नहीं कर सके और रमज़ानुल मुबारक के पहले 2 अशरों को भी लापरवाही में गुजार दिया और कोई अमल नहीं कर सके, तो तीसरे अशरे की ये दुआ लाजमी पढ़ लें। 21 रमज़ान मुबारक से आखिरी रोज़े तक इस दुआ का कसरत से विर्द करें। इसको पढ़ने वाले से अल्लाह ताला और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत खुश होते हैं। जिससे रब और उसका महबूब राज़ी हो जाए, खुश हो जाए, तो फिर उस इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाते हैं। अब ये अमल बताए गए तरीके से पढ़ लें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में सरफराज फरमाएगा, आपकी हर परेशानी को दूर कर देगा, आपको कदम कदम पर कामयाबी अता फरमाएगा। याद रहे कि रमज़ान का इंतज़ार हर मोमिन मुसलमान को होता है और इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क़ को बढ़ा देता है। ये मुशाहिदा है कि आम दिनों में हमारे दस्तरखान पर इतनी चीज़ें नहीं होती जितने कि रमज़ान के महीने में सैर व अफ्तार के वक्त मौजूद होती हैं। इसकी वजह यही है कि इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ज़्यादा बरकत रख दी है और इस महीने में नेकियों का सवाब भी बढ़ा दिया जाता है और गुनाह भी कम हो जाते हैं। गुनाहगार इंसान भी नेकी की जानिब दौड़ के आते हैं और बुराई का रास्ता छोड़ देते हैं। तो आपने रमज़ानुल मुबारक के इस आखिरी अशरे की कदर करते हुए अपने गुनाहों की बख्शिश करवानी है और अल्लाह और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये अमल करके राज़ी कर लेना है। ये ऐसा बाबरकत अमल है कि इसकी ताकत का अंदाज़ा आपको खुद ही हो जाएगा। जो बंदा ये अमल करता है वो इतना फैज़ पाता है कि उसके तमाम मसाइल हल हो जाते हैं। तो दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आपको अमल का मुकम्मल तरीक़ाकार बताता हूँ कि आपने 21 रमज़ानुल मुबारक से आखिरी रोज़े तक यानी अशरा निजात में जो दुआ ज़िक्र की है वो किस तरह पढ़नी है और ये तस्बीह किस तरह पढ़नी है। आपने इस अमल को करने के लिए कोई वक्त और जगह मुकर्रर कर लेनी है और उस वक्त आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है। दोस्तों, दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने तीसरे अशरे की दुआ अल्लाहुम्मा इन्नका अफून तुहिब्बुल अफ़वा फ़ाफ़ु अन्नी, तर्जुमा, ए अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, माफ़ करने को पसंद करता है, बस मुझे माफ़ फरमा। इसको कसरत से पढ़ना है, जितनी आपकी तौफीक ताकत हो आपने तीसरे अशरे में इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है और इसके अलावा आप जितना चाहें पढ़ लें, लेकिन जब ये अमल करने के लिए बैठें तो इस दुआ को आपने कम से कम 100 मरतबा पढ़ना है। यानी एक मुकम्मल तस्बीह आपने इस दुआ की पढ़नी है और उसके बाद एक तस्बीह आप लोगों ने या रज़्ज़ाकु अल्लाहुस समद या रज़्ज़ाकु इसकी मुकम्मल तस्बीह पढ़नी है। उसके बाद उतना ही दरूद पाक पढ़ना है जितना आपने वजीफ़ा शुरू करने से पहले पढ़ा था।
دوستو، اس طرح آپ کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ تو میرا آپ سب کے لیے یہی پیغام ہے کہ رمضان میں اپنی بخشش کروا لیں، اپنے مرحومین کے لیے دعا کریں، ان کی بخشش کی دعائیں کریں، اور اپنی دنیا اور آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ اپنے حق میں فیصلے کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اور 21 رمضان المبارک سے آخری روزے تک کثرت کے ساتھ یہ دعا پڑھتے رہیں۔ وظیفے کا وقت مقرر ہو تو بتائے گئے طریقے کے مطابق وظیفہ کریں، اور وظیفہ کرنے کے بعد جتنا بھی چاہیں اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، اس کا ورد کر سکتے ہیں۔ 21 رمضان سے آخری روزے تک زیادہ سے زیادہ اس دعا کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خوش کر سکتے ہیں اور اپنی بخشش کروا سکتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان المبارک کے اس آخری عشرے میں تسبیحات، عبادات، ذکر و اذکار، لیلۃ القدر میں قیام کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو نماز پنجگانہ باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اور رمضان المبارک کے اس آخری عشرے میں اپنی خاص رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرما کر ہمیں جنت کا حقدار بنائے۔ آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین۔ دوستو، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔ جزاک اللہ۔